अब वाजिबात सलात, शुरूत सलात हो गए 9, अरकान सलात हो गए 14, वाजिबात सलात ये कुल कितने हैं? तमानिया, 8 हैं। 9, 14, 8। अलमसअलतुल खामिसा फी वाजिबातिहा, पांचवा मसला है वाजिबात सलात के बारे में। वो वाजिबातुहा समानिया, और इसके वाजिबात कुल 8 हैं। तबतुलुस सलातु बितरकिहा अमदा, नमाज बातिल हो जाएगी इसे जानबूझकर छोड़ने से। अगर किसी ने किसी वाजिब को जानबूझ के छोड़ दिया है तो नमाज नहीं होगी। किसी को मालूम है कि ये वाजिब है इसका करना, फिर भी छोड़ देता है तो नमाज नहीं होगी। व तस्कुतु सहवन व जहला, और ये चीज साकित हो जाती है भूलने पर और न जानने पर। यानी अगर कोई भूल गया, उसे पता ही नहीं है, भूल गया, या तो भूल गया, पता है कि मुझे सुबहान रब्बियल आला कहना है सजदे में, लेकिन दिमाग इतना उसका डिस्टर्ब है, खोया है दुनिया में ऐसा कि उसे एहसास ही नहीं है, उसे याद ही नहीं। तो तस्कुत, ये वाजिब साकित हो जाएगा, यानी नमाज उसकी हो जाएगी। या उसे नहीं मालूम था कि यहाँ ऐसा भी करना है, इस्लाम लाया है, लोगों ने नमाज का तरीका सिखा दिया, इमाम साहब ने, आलिम साहब ने, लेकिन वो भूल गया, उसे नहीं मालूम है, या किसी ने बताया ही नहीं कि ऐसा है। तो जहालत और सहव से, भूलने से, निस्यान से ये वाजिब साबित हो जाएगी। वयजिबु वयजिबु लिस्सहवी अनहा सुजूदुस सहव, यजिबु नहीं, यजबुरु होना चाहिए। अच्छा, वयजिबु लिस्सहवी अनहा, हाँ, वयजिबु लिस्सहवी अनहा, और वाजिब भूल जाने से, वाजिब है सजदे सह, वाजिब को भूल गया तो बाद में किसी ने याद दिलाया या उसे खुद याद आया तो फिर सजदे सह कर लेगा। वाजिब के ताल्लुक से दो बातें अहम नुक्ते मालूम हुए कि वाजिब जानकर छोड़ने से नमाज बातिल हो जाएगी, और भूल चूक से या नादानी और जहालत से अगर छूटती है तो वो चीज साबित हो जाएगी। लेकिन जब याद आए या याद दिला दिया जाए कि आपसे ये वाजिब छूट गया है, आप भूल गए हैं, तो सजदे सह करना जरूरी है। फल फर्क बैनहा व बैनल अरकान, दोनों में फर्क, दोनों में फर्क क्या है वाजिब और अरकान में? कह रहे हैं अन्ना मन नसिया रुकनन लम तसिहा सलातुहु इल्ला बिलित्यानी बि, कि जो रुकन भूल गया तो उसकी नमाज होगी ही नहीं मगर उस वक्त जब उसे कर ले। अगर रुकन छूटा है तो नमाज नहीं होगी यहां तक कि उसे पूरा करे आदमी, उसे दोहराना पड़ेगा। अम्मा मन नसिया वाजिबन अज्जा अन्हु सुजूदुस सहव, लेकिन जो आदमी वाजिब भूल गया तो सजदे सहव उसके लिए काफी है। अगर रुकन छूटा है तो दोहराना पड़ेगा, और अगर वाजिब छूटा है तो सजदे सहव करना पड़ेगा। सजदे सहव से काम चल जाएगा। तो ये फर्क है, बुनियादी फर्क, कि रुकन छूटा है तो उसे करना ही पड़ेगा, और वाजिब छूटा है तो उसके लिए सजदे सहव है। मालूम ये हुआ कि सजदे सहव अरकान छूटने पे नहीं है, रुकन छूटा है तो हाँ उस पे
اس کی بھرپائی سجدے سہو سے نہیں ہوگی، بلکہ سجدے سہو کا تعلق واجب سے ہے۔ فالارکان اوقد من الواجبات، تو معلوم ہوا کہ ارکان یہ زیادہ تاکیدی ہیں واجبات کے مقابلے، ارکان زیادہ تاکیدی ہیں، ارکان کی جو ہے ویلو بہت ہے واجبات کے مقابلے میں۔ وَبَيَانُهَا عَلَى النَّحْوِ الْآتِي، اور اس کا بیان درج ذیل ہے۔ تو کیا سمجھے 4 لائنوں میں؟ واجبات صلاۃ 8 ہیں، ان کے چھوڑنے سے نماز باطل ہو جائے گی جان بوجھ کر چھوڑنے سے، اور بھول چوک سے اگر یہ چھوٹ جاتی ہیں تو نماز باطل نہیں ہوگی، البتہ یاد دلانے یا یاد آنے پر سجدے سہو کرنا پڑے گا۔ تو رکن اور واجب میں فرق یہ ہے کہ رکن دہرانا پڑتا ہے، نماز صحیح نہیں ہوگی یہاں تک کہ اسے کر لیا جائے، بالاتیان بھی، اسے لے آیا جائے، کر لیا جائے، اور واجب چھوٹنے پر سجدے سہو سے کام چل جائے گا، اجزاء عنہ سجود السہو، اس واجب کے لیے کافی ہو جائے گا سجدے سہو۔ تو ارکان زیادہ تاکیدی ہیں واجبات کے مقابلے میں، اور ان کا بیان درج ذیل ہے، یعنی واجبات صلاۃ کا بیان۔ اب یہ واجبات کا پہچاننا ضروری بہت ہو گیا، اس لیے کہ اسی سے طے ہوگا کہ سجدے سہو سے کام بنے گا کہ دہرانا پڑے گا۔ اچھا ایک چیز اور ہے، اگر کسی نے نماز پڑھی ہے اور ایک ہی سجدہ کیا تو پھر کیا کرے گا؟ سلام پھیر دیا، کسی نے بتایا کہ آپ نے ایک ہی سجدہ کیا ہے، تب کیا کرے گا وہ؟ تو خالی سجدہ کر لے گا، ایک رکعت پوری دہرانی پڑے گی اسے، ایک رکعت سے کم کوئی نماز نہیں ہے۔ اچھا پہلے اب دیکھ لیتے ہیں واجبات، پھر مثالیں دیکھیں گے۔ واجبات کیا ہیں؟ واجبات صلاۃ، نمبر 1 جمیع التکبیرات، جتنی تکبیراتیں ہیں ساری تکبیرات، یعنی اللہ اکبر کہنا، سوائے تکبیر تحریمہ کے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ تو رکن ہے تکبیر تحریمہ۔ نمازی کھڑا ہوتا ہے کہتا اللہ اکبر، کسی کے ذریعے سے داخل ہوتا ہے نماز میں تو یہ تکبیر تحریمہ ہے۔ وَهُوَ مَا يُسَمَّى بِتَكْبِيرِ الْانتِقال، اور یہ جو تکبیر تحریمہ کے علاوہ جتنی تکبیرات ہیں جو کہ واجب ہیں، ان کو تکبیرات الانتقال بھی کہتے ہیں، منتقل ہونے والی تکبیر۔ جیسے آپ نے نماز شروع کی اللہ اکبر کہہ کے، یہ رکن ادا کیا، پھر اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کے سورہ فاتحہ شروع کیے دعائے ثنا کے بعد، پھر کوئی سورت پڑھ لی، اب جانا ہے رکوع میں تو کیا کہہ کے جائیں گے؟ تکبیر کہہ کے جائیں گے، کہیں گے اللہ اکبر، رکوع کر لیے، رکوع سے اٹھ گئے، اب پھر منتقل ہونا ہے قیام سے، اب جانا ہے ہمیں اس میں سجدے میں، منتقل ہو رہے ہیں ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف، تو بھی کہیں گے اللہ اکبر، سجدے سے سر اٹھایا اللہ اکبر، سجدے میں جا رہے ہیں اللہ اکبر۔ تو یہ سب جو ہے تکبیرات انتقال ہیں، اور یہ واجب ہیں، یہ اگر چھوٹ گئے ہیں تو سجدے سہو سے کام چل جائے گا۔ دلیل کیا ہے؟ ابن مسعود کی روایت ہے، رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یکبر فی کل رفع و خفض، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ تکبیر کہتے تھے ہر اٹھتے وقت اور ہر جھکتے وقت، یعنی ہر رفع و خفض میں، ہاں بلند ہونے اور نیچے ہونے، یعنی اٹھنے اور بیٹھنے میں، ادھر ایک رکن سے دوسری رکن کی طرف منتقل ہونے میں، وقیام وقعود، اور کھڑے ہوتے وقت اور بیٹھتے وقت،
جب آپ اٹھتے بیٹھتے تھے، کھڑے ہوتے تھے، ایک رکن سے دوسرے رکن کی طرف منتقل ہوتے تھے، تو آپ اللہ اکبر کہہ کے ایسا کرتے تھے۔ فقد واظب النبی صلی اللہ علیہ وسلم الی انمات، نبی نے اس میں برابر کی اس پر مداومت برتی ہے، یعنی واظبہ لگاتار کیا ہے، ہمیشہ کیا ہے نبی نے، اسے برابر کیا ہے الی انماتا، یہاں تک کہ آپ مر گئے۔ ہاں، مرنا ہے تھوڑا سا بہت سارے لوگوں کو نیا لگے گا، کیونکہ ہاں مر جانا بہت سارے لوگوں کو لگتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نئی بات ہے، تو ایسا نہیں ہے، آپ کی وفات ہو گئی ہے، آپ مر گئے، آپ دنیا سے چلے گئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک تھے دنیا میں تب تک آپ نے پابندی سے ایسا ہی کیا ہے، اگر واجب نہیں ہوتا تو ایسے پابندی سے نہیں کرتے۔ اور جب آپ نے ایسے نماز پڑھی، نبی کی نماز یہ ہے، تو کہتے ہیں وقد قال صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبی نے یہ فرما دیا ہے صلو کما رأیتمونی وصلی، نماز ویسے پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو۔ تو پھر تکبیرۃ الانتقال یہ واجب ہے۔ دوسرا واجب کیا ہے؟ قول سمع اللہ لمن حمیدہ، سمع اللہ لمن حمیدہ کہنا امام کے لیے اور منفرد کے لیے۔ منفرد کیا ہوتا ہے؟ جیسے میں نماز پڑھ رہا ہوں ظہر کی، میرے پیچھے کوئی نہیں ہے، میں تنہا ہوں، تو میں جو ہے گویا کہ میں کسی امام کے پیچھے نہیں ہوں، اور میرے پیچھے بھی کچھ مقتدی نہیں ہے، تو منفرد کہلاؤں گا، اکیلے۔ اگر میں اکیلے پڑھ رہا ہوں یا میں امامت کر رہا ہوں تو میرے لیے سمع اللہ لمن حمیدہ کہنا واجب ہے، لحدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث کی وجہ سے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یکبر حین یقوم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر کہتے تھے جب کھڑے ہوتے تھے، الی الصلاۃ نماز کے لیے، ثم یکبر حین یرکع، پھر آپ اللہ اکبر کہتے تھے جب آپ رکوع میں جاتے تھے، ثم یقول، پھر فرماتے تھے سمع اللہ لمن حمیدہ، یعنی جب رکوع سے سر اٹھاتے تھے، حین یرفع صلبہ من الرکعہ، جب آپ اپنی پیٹھ کو بلند کرتے تھے رکعت سے، یعنی جب آپ رکوع سے اٹھتے تھے، ثم یقول وهو قائم، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے جب کھڑے ہو جاتے تھے، کہتے تھے ربنا ولک الحمد۔ تو یہ گویا کہ امام اور مقتدی جو ہے منفرد کے لیے ہے، سمیع اللہ لمن حمیدہ یہ کہنا، اور اس کے جب رکوع سے آدمی کھڑا ہو اور جب کھڑے ہو جائے تب کہے ربنا ولک الحمد۔ یہ ہو گیا دوسرا واجب۔ تیسرا واجب کیا ہے؟ وہی بات، ربنا ولک الحمد یہ ماموم کے لیے ہے فقط، یہ بات جو ہے ماموم کہیں گے، ماموم یعنی جس کی امامت کی جا رہی ہو، یعنی مقتدی، مأموم امام ہوا اور مأموم، تو مأموم کے لیے ربنا ولک الحمد کہنا ہے صرف، یہ سمیع اللہ لمن حمیدہ نہیں کہے گا مقتدی، وہ امام اور منفرد کے لیے، لیکن مقتدی صرف اتنا کہے گا ربنا ولک الحمد۔ اما الامام والمنفرد فیسن لهما الجمع بینہما، لیکن اگر امام ہے یا منفرد ہے تو ان دونوں کے لیے دونوں کا جمع کرنا مسنون ہے، یعنی دونوں پڑھیں گے، لحدیث ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ المتقدم، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی جو حدیث گزری ہے اس وجہ سے، ابھی گزری ہے نا نمبر 2 میں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث، کیا کہتے تھے؟ اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں جاتے تھے، پھر جب کھڑے ہوتے تھے تو سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے تھے، جب پوری پیٹھ سیدھی ہو جاتی تھی کھڑے ہو جاتے تھے تب کہتے تھے ربنا ولک الحمد۔ تو ابو ہریرہ کی حدیث کی وجہ سے امام اور منفرد دونوں کہیں گے، اور اگر مقتدی ہے تو صرف ربنا ولک الحمد کہے گا،
ابو हुरैरा की रिवायत हदीस गुजरी हुई हदीस की वजह से, बोले हदीस अबी मूसा, और अबू मूसा की हदीस की वजह से, जिसमें है वो इदा क़ाल समी अल्लाहु लिमन हमिदा, और जब इमाम समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहे फ़क़ूलू रब्बना वलकल हम्द, तो तुम लोग कहो रब्बना वलकल हम्द, यानी सिर्फ इतना कहना है मुक्तदियों को। अच्छा, अब उसके बाद अगला वाजिब क्या है? अभी तक समझ लीजिए, तकबीर इंतकाल और समी अल्लाहु लिमन हमिदा और रब्बना वलकल हम्द पर बात हो गई, दो नुक्तों पर। बात दो नुक्तों पर हुई है, लेकिन गिनती तीन तक पहुंच गई, इसलिए कि समी अल्लाहु लिमन हमिदा और रब्बना वलकल हम्द ये इमाम और मुक्तदी दोनों के लिए वाजिब नहीं है। इमाम को दोनों कहना है, समी अल्लाहु लिमन हमिदा और रब्बना वलकल हम्द, लेकिन मुक्तदी को सिर्फ रब्बना वलकल हम्द कहना है। तो तीन वाजिब हो गया, पांच, आठ में से तीन, बाकी बचते हैं पांच। तो अब क्या है? चौथा क्या है? कौल सुबहान रब्बी अल अज़ीम, सुबहान रब्बी अल अज़ीम कहना। कहाँ कहते हैं ये? फिर रुकू, रुकू में। और कितनी बार? मर्रतन वाहिदा, एक बार। सुबहान रब्बी अल अज़ीम एक बार कहेंगे, एक बार नहीं, एक बार कहेंगे नहीं, एक बार कहना वाजिब है। 3 बार कहेंगे, 5 बार कहें, 7 बार कहें, उससे ज्यादा की रिवायतें भी मौजूद हैं। तो एक दफा तो कम से कम कहना ही पड़ेगा। रुकू में आप गए हैं तो खाली झुक के उठ नहीं जाएंगे, बल्कि आप झुकेंगे, रुकू में जाएंगे, कमर टेढ़ी करेंगे, तो आपको जबान भी चलानी पड़ेगी। और जबान क्या? सुबहान रब्बियल अज़ीम कहना पड़ेगा। एक बार तो कहना ही है। अगर एक बार भी नहीं कहे तो फिर सजदे सौ करना पड़ेगा। एक बार कहना वाजिब है, और 3 बार, 5 बार, 7 बार और इससे ज्यादा बार कहना ये सुन्नत है। ये भी सुन लो। ऐसे ही सुबहान रब्बियल आला भी एक बार कहना वाजिब है, और इससे ज्यादा बार कहना ये मुस्तहब है, सुन्नत है, मसनून। अच्छा, तो सुबहान रब्बियल अज़ीम हो गया, रुकू में एक दफा कहना यह वाजिब है। और उसके बाद पांचवा वाजिब क्या है? सुबहान रब्बियल आला मर्रतन फी सुजूद, सजदे में, सजदों में एक बार कहना। दलील क्या है? लिक़ौल हुज़ैफ़ा फी हदीथिही, हुज़ैफ़ा की अपनी हदीस में, हाँ, हुज़ैफ़ा के कौल की वजह से जो उन्होंने रिवायत की है, कहते हैं काना यक़ूल फी रुकूई, वो कहते थे अपने रुकू में, वो कहते थे, मुराद क्या है? यानी अन्नबिया, मुराद नबी को लिया है। नबी कहते थे अपने रुकू में सुबहान रब्बियल अज़ीम, और सजदे में फरमाते थे सुबहान रब्बियल आला। व तुसन्नु ज़ियादतु फी तस्बीही फी सुजूदी वर्रुकूई इला सलास, और तस्बीह में ज्यादती रुकू और सजदे में 3 दफा तक ये मसनून है। सुबहान रब्बियल आला या सुबहान रब्बियल अज़ीम कहना एक बार ये वाजिब है, और 3 दफा तक ज्यादा करना, 3 दफा कहना, 5 दफा, 7 दफा कहना ये मसनून है, ये मुस्तहब है। तो हो गया पांच, पांच वाजिब। तकबीरतुल इंतकाल, समी अल्लाहु लिमन हमिदा और रब्बना वलकल हम्द, ये दो, दूसरा हो गया है। इमाम के लिए दोनों, और मुक्तदी के लिए सिर्फ रब्बना वलकल हम्द कहना, 3 हो गया। सुबहान रब्बियल अज़ीम और सुबहान रब्बियल आला कब कहना है, कितनी बार कहना है, ये देख लीजिए। तो ये हो गया 5।
ابھی سب کا تعلق زبان ہی سے ہے، اللہ اکبر کہنا، سمیع اللہ لمن حمیدہ کہنا، ربنا ولک الحمد کہنا، ایسے ہی سبحان ربی العظیم کہنا، سبحان ربی الاعلی کہنا، سب کا تعلق زبان سے۔ اور پھر ایک اور آیا ہے چھٹا، رب اغفر لی، یہ دعا جو ہم پڑھتے ہیں دونوں سجدوں کے بیچ، یعنی جب سجدہ کر کے سبحان ربی الاعلی کہہ کے اٹھ جاتے ہیں، تب خالی بیٹھے نہیں رہتے ہیں احناف کی طرح، بلکہ بہت قیمتی دعا مانگتے ہیں، اور وہ رب اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی، یہ دعا پڑھتے ہیں۔ تو یہ دعا پڑھنا بھی واجب ہے، اگر کوئی چھوڑتا ہے تو اسے سجدے سہو کرنا ہوگا۔ کیوں؟ لحدیث حذیفہ رضی اللہ عنہ کی حدیث کی وجہ سے، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول بین السجدتین، نبی سجدوں کے بیچ میں فرماتے تھے، کہتے تھے رب اغفر لی، رب اغفر لی، یہ دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے۔ اور روایت نسائی اور ابن ماجہ کی ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے ارواء الغلیل میں اسے صحیح کہا ہے۔ تو یہ دعا پڑھنا ہے، 6 ہو گیا۔ 7واں واجب کیا ہے؟ تشہد الاول، پہلا تشہد۔ ایک بات اور بتا رہے ہیں، اعلی غیر من قام امامہ سہوا، اس شخص کے علاوہ پر جس کا امام غلطی سے کھڑا ہو گیا ہے، عشاء پڑھا رہا ہے یا ظہر پڑھا رہا ہے، 2 رکعت پڑھایا، دوسرے میں 2 رکعت کے بعد تشہد کے لیے بیٹھنا چاہیے تھا، تشہد اول کے لیے، لیکن یہ نہیں بیٹھا، کھڑا ہو گیا۔ تو اب مقتدیوں کے لیے یہ واجب نہیں ہے کہ وہ لوگ بیٹھے رہیں، امام کی مطابقت میں انہیں کھڑا ہونا پڑے گا، اگر وہ کھڑا ہو گیا ہے امام تو پڑھ لیں گے، ٹھیک ہے، یا اگر یاد دلائے ہیں اس کی وہ غلطی درست ہو گئی ہے تو بھی سجدے سہو کرنا ہی پڑے گا، اور اگر نہیں بعد میں پتا چلا کہ نہیں یہ تو کیے ہی نہیں تشہد اول، تو پھر ایسی صورت میں سجدے سہو کر کے اس کی بھرپائی کر لی جائے گی۔ تشہد اول یہ یاد رکھیے کہ تشہد اول یہ واجب ہے، علی غیر من قام امامہ سہوا، اس کے علاوہ پر جس کا امام کھڑا ہو گیا غلطی سے دوسری رکعت کے بعد، فإنہ لا یجب علیہ لوجوب متابعتی، تو پھر اس پر واجب نہیں ہے تشہد، امام کی اتباع واجب ہونے کی وجہ سے اس کی غلطی میں بھی اس کی اتباع کریں گے، کھڑے ہو جائیں گے، بعد میں سجدے سہو سے بھرپائی کر لیں گے۔ لأن النبی صلی اللہ علیہ وسلم لما نسی التشہد الاول لم يعد الیہ، اس لیے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشہد اول بھول گئے تھے تو آپ نے اسے دہرایا نہیں تھا، وجبرہ بسجود السہو، بلکہ اس کی بھرپائی کر لی تھی سجدے سہو سے۔ اور تشہد اول ہے کیا ہوا؟ تشہد اول ہے 2 رکعت کے بعد 4 رکعت والی میں جہاں 2 تشہد ہو وہاں، تو 4 رکعت والی نمازوں میں پہلا جو تشہد ہے اور اس میں یہ پڑھنا التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہی ہے تشہد اول۔ آخری واجب، 8واں واجب الجلوس لہ، اس کے لیے بیٹھنا، تشہد اول کے لیے بیٹھنا، لحدیث ابن مسعود مرفوعہ، ابن مسعود کی مرفوع حدیث کی وجہ سے،
इदा क़अदतुम फ़ी कुल्लि रकअतैन फ़क़ूलू अत्तहिय्यातु लिल्लाह वस्सलावातु वत्तय्यिबात, ये पूरी दुआ। जब तुम लोग दो रकात में बैठो तो फिर ये तहियात पढ़ो, ये दुआ पढ़ो। और हदीस रिफा इब्ने राफे की वजह से, रिफा इब्ने राफे की हदीस की वजह से, फ़इज़ा जलस्त फ़ी वसतिस सलाह फत्मइन्ना, जब तुम वसते सलात में बीच नमाज में बैठो तो इत्मीनान से बैठ जाओ। वफ्तरिश फखीदका अल युसरा, और अपने बाएं रान को बिछा दो। तुम तशहद, फिर क्या करो, तशहुद करो, फिर तशहुद पढ़ो। तो यहाँ तशहुद के लिए बैठने का हुक्म दिया गया है, तशहुद पढ़ने का हुक्म है, लिहाजा तशहुद वाजिब है। तो इस तरीके से 8 वाजिबात हो गए, वाजिबात सलात। और इसे भी जहन में बैठाइए, इसलिए कि इनके लिए सजदे सहव है, इनके छूटने से सजदे सहव से भरपाई हो जाएगी। तकबीरातुल इंतकाल, और उसके बाद समी अल्लाहु लिमन हमिदा और रब्बना वलकल हम्द कहना, ये इमाम के लिए है। और रब्बना वलकल हम्द कहना ये मुक्तदियों के लिए है, सिर्फ रब्बना वलकल हम्द कहेंगे। फिर सुबहान रब्बियल अज़ीम एक बार रुकू में, और सुबहान रब्बियल आला कहना एक बार सजदे में। और दोनों सजदों के बीच में रब्बिग़फिरली वाली दुआ पढ़ना। दो और वाजिब बचे हैं, तशहुद अव्वल, और यानी पढ़ना तशहुद अव्वल तहियात, और आखिरी वाजिब है उसके लिए बैठना, तशहुद पढ़ना और तशहुद के लिए बैठना। तो ये कुल 8 वाजिब हैं, इनको जहन में आप लोग बैठा लीजिए। इनके बारे में इतना जान लीजिए कि इनको जानबूझ के छोड़ने से नमाज बातिल हो जाएगी। भूल चूक से अगर छूटी है तो सजदे सहव से काफी, सजदे सहव उसकी भरपाई कर लेगा। रुकन अगर छूटा है तो दोहराना पड़ेगा, वाजिब अगर छूटा है तो सजदे सहव से उसकी भरपाई हो जाएगी। और शर्त अगर छूटे तो नमाज ही नहीं होगी। इसलिए कि अगर शर्त छूटती है, वजू है, शर्त है, वजू के बगैर नमाज पढ़ी है आपने तो नमाज नहीं होगी। रुकन आपने छोड़ दी है तो उस रुकन को दोहराना वाजिब, वो जरूरी है, उसके बगैर नमाज नहीं। और अगर वाजिब आपसे छूट गया है तो सजदे सौ से काम चल जाएगा। और अगर सुन्नत छूटे तो उसे न दोहराना है और ना उसके लिए सजदे सौ करना है। तो ये नहीं कहेगा कि मैंने 3 दफा सुबहान रब्बियल अज़ीम नहीं कहा है रुकू में तो अब सजदे सौ करूंगा, उसके लिए सजदे सौ नहीं है। या सुबहान रब्बियल आला मैंने 5 दफा नहीं कहा, एक ही बार में उठ गया हूँ, उठ गई हूँ, तो मैं सजदे सौ करूंगा, ऐसा नहीं। जी। और कोई सवाल हो तो सवाल करो, या फिर बंद करें। जी, सब रिकॉर्डिंग ऑफ कर दो।